دیتا ہوا جاتا ہے. بتاؤ ہم نے تصدیق تو کیا, ہم نے اس کی عظمتوں کو تو سمجھا, اپنی آنکھوں نے حیات تو لیا, لیکن پھر بھی ہم عمل سے دور ہوتے چلے جا رہے ہیں. اللہ کے نبی ہماری ماں بہنوں کو رحم کرے. اللہ اکبر. بتائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے معراج میں ان عورتوں کو بھی دیکھ رہا کہ جو بال کے بل لٹکی ہوئی ہے, عذاب دیا جا رہا ہے. جبرائیل سے پوچھ رہا جبرائیل کون گئے, کہا یہ وہ عورتیں ہیں جو فیشن کے طریقے پہ بال کھاتی. آج ہماری ماں بہنوں کا حال یہ ہے کہ جب شادی اور بیاہ میں جاتے ہیں تو وہ بال میں وہ ڈرائی, وہ کیا بالکل کھلے ہوئے بال رکھ کر کے نکل جاتے ہیں. کل قیامت کے دن جب ان کو بال کے بل لٹکایا جائے گا تب کیا حال ہوگا. آج نماز کے لیے وضو کرنے کے لیے بولا جائے تو کہتے ہیں ارے ابھی تو فوراً میں نے فیشن کیا ہے, وضو کر لوں گی تو پورا فیشن ختم ہو جائے گا. اللہ اکبر, اللہ کی بارگاہ میں جھکنے کے لیے نبی کریم نے فرمایا کہ وضو کا پانی, وضو کا پانی جب ہاتھ دھویا جاتا ہے تو اس ہاتھ سے جتنے تم نے گناہ کیے ہیں گناہ صغیرہ, اللہ تعالیٰ وضو کرنے کی برکت سے اس گناہ کو مٹا دیتا ہے. یہ نبی کہہ رہے ہیں. ایک چیز بتاؤ, حرام چیز اپنے چہرے پہ لگا رہے اور یہ پاک چیزیں پانی جو وضو کا ہے وہ کس کی وجہ سے تم چھوڑ رہے ہو؟ اس حرام کی وجہ سے. تو کتنی بے غیرت ہو چکے ہیں. ایمان سے پھر بھی ہم کہتے ہیں کہ ہم پر ظلم ہو رہا ہے, ہم پر ستم ہو رہا ہے, ہمارے گھر میں پریشانیاں ہو رہی ہیں. رب کعبہ کی قسم, جو انسان اللہ اور اس کے رسول کے طریقے کو کامل بنا لیتا ہے اللہ کبھی اس کے گھر میں پریشانیاں نہ لینے سکتا. بتاؤ حضرت خواجہ غریب نواز بھی جب ہندوستان آئے تو کیا مسلمان تھے؟ کوئی نہیں تھے. ظلم و ستم کا دور تھا مگر حضرت خواجہ غریب نواز نے سمجھوتا نہیں کیا. اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رہے اور لوگوں کو بتا دیا جو اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لیتا ہے اس کی رسی کو کائنات تھام لیا کرتی ہے. یہ بھی ہوا کہ اللہ کی رسی کو خواجہ نے تھاما, ہندوستان کے 90 لاکھ مسلمانوں نے خواجہ کی رسی کو تھام لیا, آج مسلمان وہی بیٹھے. تو خدا کے واسطے اپنے رویات اپنے نظریات کو بدلو, کیونکہ یہ رویات اور یہ نظریات جب تک ہمارے سینوں میں پھنسے رہیں گے نا تو ہم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. کامیابی چاہتے ہو, انقلاب چاہتے ہو.